आर्मी कोर्ट्स और जो सिविल कोर्ट्स हैं इनमें डिफरेंट आर्मी एक्ट के तहत मुकदमात किस तरह चलते हैं, इसी तमाम तर मामले पर बात करने के लिए माहिर कानून मियाँ दाऊद साहब हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया मियाँ साहब आपके वक्त का। मियाँ साहब, अब आर्मी कोर्ट्स में ये ट्रायल्स होंगे, आर्मी कोर्ट्स में मुकदमात चलेंगे। सबसे पहले तो सर ये बताइएगा डिफरेंस क्या है आर्मी कोर्ट्स में और सिविल कोर्ट्स में? जो मुकदमा आर्मी कोर्ट में चलेगा क्या सिविल कोर्ट में वो चैलेंज हो सकता है? नहीं, सिविल कोर्ट में वो चैलेंज नहीं हो सकता। इनमें जो बुनियादी तौर पे फ़र्क है वो दो बातों का है। एक तो लफ्ज़ का फ़र्क है, वो फ़ौजी अदालतें हैं, ये आम अदालतें हैं, बस। बाकी जैसे ट्रायल वहाँ पर यहाँ पर इन अदालतों में चलता है, वैसे ही ट्रायल उन अदालतों में चलता है। यहाँ पर पाकिस्तान के जो आम सिविलियन अदालतों का निज़ाम है उसमें प्रॉब्लम ये है कि जजेस जो हैं वो इन्फ्लूएंस हो जाते हैं। मुलज़म जो हैं वो केस को डिले करने के लिए तारीखें लेते हैं, कभी जो टैक्टिक्स इस्तेमाल करते हैं। वो प्रोसिक्यूशंस जो हैं, जो मुदई होती है, मुदई और मुदई के जो गवाह होते हैं, जो रियासत होती है, पुलिस होती है, उसकी तफ्तीश वो डिले करने के लिए बाज़-औक़ात जो है वो कभी पेश नहीं होते और उनके वारंट्स निकालने पड़ते हैं। ये बेसिकली आम सिविलियन अदालतों का हाल है। फौजी अदालत में ये होता है कि आपके सामने आपको आपका ट्रायल जब शुरू करना है उससे पहले आपकी सारी चार्ज शीट जो है वो आपको बता दी जाती है, उसमें कोई डिले नहीं होता, आपको पूरा वकील करने का हक हासिल है। वो वकील उसके ऊपर केस के ऊपर ऑब्जेक्शन रेज कर सकता है, उस मुकदमे को झूठा कह सकता है, अपना सारा मौक़िफ़ जो है वो विद एविडेंस जो है वो वहाँ पर पेश कर सकता है। इसलिए इसमें इतना कोई ख़ास आप कह लें कि प्रोसीजरल वाइज जो है वो फ़र्क नहीं है। हाँ, मॉरल साइड के ऊपर ये ज़रूर डिबेट चल रही है और वो हमेशा से चलती आ रही है। इंटरनेशनल लेवल के ऊपर भी कहा जाता है कि जब ये जो आम सिविलियंस हैं इनके ट्रायल जो है वो फौजी अदालतों में नहीं होने चाहिए। लेकिन ये जब गैर मामूली हालात हों तो उन गैर मामूली हालात में इस तरह के इक़दाम जो हैं वो करने पड़ते हैं। अब देखें मियाँ साहब, आपकी बात तो ठीक है, लेकिन जब हमारे पास दहशतगर्दी की अदालतें मौजूद हैं और वहाँ पर केसेस चल रहे हैं तो ये सारा दहशतगर्दी ना कि उन्होंने बाहर निकलकर शर फैलाया और दहशतगर्दी फैलाई, दहशत फैला दी, तो 780 के तहत उन कोर्ट्स में नहीं ये जा सकते। ये सिर्फ दहशतगर्दी नहीं ना, ये बगावत भी है, ये रियासत के साथ गद्दारी भी है। आपने जब एक फौजी तनसीबात को जाके बराह रास्त टारगेट किया और वहाँ पर फौजी अफसरान के सामने उनको नारेबाजी की, उनको सेड्यूस करने की कोशिश की, उनको कन्विंस करने की कोशिश की कि आप रास्ते से हट जाए, हमने अटैक करना है। वो मजबूरी की हालत में या किसी और सूरत हाल की वजह से वो रास्ते से हट गए, तो ये सिर्फ दहशतगर्दी नहीं है। और फिर जैसे आपने फरमाया कि दहशतगर्दी की अदालतें तो मौजूद हैं, सो मैं बड़ा ओपनली एंड फ्रैंकली मैं खुद एहतसाबी पे बहुत यकीन रखता हूँ। आप बिलीव करें, मुझे आप भारी फीस दें और मुझे रिश्वत देने के भी पैसे दें, मैं आपको इन्हीं सदादी दहशतगर्दी अदालतों से जानवन दहशतगर्द छुड़वा के दे देता हूँ, बेगुनाह साबित करवा के दिखा। जी करवा देता हूँ, और जो गुनाहगार है उनको सजा दिलवा के दिलवाता हूँ। तो ये पाकिस्तान के जुडिशियल सिस्टम का फेलियर है, ये बहुत बड़ा फेलियर है। और ये आप देखें पूरी दुनिया के अंदर अगर पाकिस्तान के या पूरी दुनिया के जो ममालिक के जुडिशियल स्टैटिस्टिक्स को, रूल ऑफ लॉ को, कन्विक्शन रेट को, प्रोसिक्यूशन रेट को कंसीडर किया जाता है तो उसकी कोई ठोस वजूहात है ना। वो वजूहात यही है जिनकी बुनियाद के ऊपर आज पाकिस्तान में अदल जो है वो आखिरी नंबरों में खड़ा हुआ है। ये वजह है सारी। अच्छा, इससे तो क्रेडिबिलिटी भी किसी हद तक कॉम्प्रोमाइज़ होती है। सवाल उठते हैं कि जब उसी के पैरेलल मिलिट्री कोर्ट्स में अदालतें लोग जाते हैं और मुकदमा चलते हैं तो फिर कहीं ना कहीं जो सिविल कोर्ट्स हैं उनकी कारकर्दगी के ऊपर भी सवाल उठते हैं। और दूसरा मियाँ साहब ये बताइएगा, क्या सिर्फ मिलिट्री कोर्ट्स में पॉलिटिशियंस जो हैं उनके खिलाफ भी मुकदमा दर्ज हो सकते हैं, वहाँ पे उनका भी ट्रायल हो सकता है, या फिर आम सिविलियंस को ही उसके अंदर ट्रायल में मुलविस किया जा सकता है? जो पाकिस्तान आर्मी एक्ट की सेक्शन है 21D, उसने इस बात की वजाहत कर दी। इसके अंदर 1967 के अंदर एक अमेंडमेंट आई थी जिसके बाद ये वजाहत की गई। आर्मी एक्ट उनके ऊपर लागू होता है मजमूई तौर के ऊपर जो फ़ौज के डिसिप्लिन में लोग हैं, जितने भी आपकी फोर्सेस हैं, एयर फोर्स हैं, उनके सारे एक्ट उनके अंदर वो एक्ट जो है वो लागू होता है, उनको कवर करता है। हर तरह का उनका बिहेवियर, टर्मिनेशन और किसी किस्म की वो डिसोबीडियंस करते हैं, वो सारे उनके हैं। लेकिन उसके बाद जब ज़रूरत महसूस की, उस वक्त हालात इस तरह के बन गए थे कि जो आम लोग हैं वो इस तरीके से इकदाम कर रहे थे जिसकी वजह से पाकिस्तान के खिलाफ साजिश जो है रियासत से बगावत के ज़ुमरे में आते हैं। जी, उसको फिर अमेंडमेंट की गई। उस अमेंडमेंट करके फिर उन्होंने उसमें इस बात की वजाहत की कि एक तो वो लोग जो आर्मी के डिसिप्लिन में आते हैं और दूसरे वो लोग भी जिनके ऊपर ये एक्ट लागू नहीं होता लेकिन वो इस तरह के इकदाम करते हैं जिससे रियासत का वजूद खतरे में आता है, या फौजी अफसरान को रियासत की फर्माबरदारी से
پیچھے ہٹانے کے لیے اقدامات کرتے ہیں, ان کو لاجسٹک سپورٹس کرتے ہیں, ان کو ٹرانسپورٹیشن کرتے ہیں, ان کے اوپر اٹیک کرتے ہیں, یہ ساری چیزیں کرتے ہیں, تو پھر وہ افراد جو ہیں وہ بھی اس میں ملوث ہو سکتے ہیں, ان کا بھی ملٹری کوڈ کے اندر جو ہے وہ ٹرائل ہو سکتا ہے. تو یہ قانون میں سزائیں کیا ہیں اب یہ جو جن دفعات کے تحت یہ مقدمات درج ہوں گے ان میں کس سزائیں کتنی دیر میں ملیں گی اور کتنی دیر میں یہ پروسیجر چلے گا سارا؟ دیکھیں فوجداری قوانین میں یا اس طرح کے معاملات میں ہر شخص کی جو سزا ہے وہ اس کے کردار کے حوالے سے اس کا تعین ہوگا. اگر تو کوئی پتھر مارنے میں ملوث ہے اس کو پتھر مارنے کی حد تک سزا ملے گی, اگر کوئی توڑ پھوڑ کرنے میں ملوث ہے توڑ پھوڑ کرنے میں سزا ملے گی, اگر کوئی فوجیوں کو یا وہاں پر موجود شہریوں کو زخمی کرنے میں ملوث ہے اس کو اس کے کردار کے حوالے سے سزا کا تعین جو ہے وہ اس کے کردار کے حوالے سے ہوگا. اور جب ملٹری کوڈ کا ٹرائل کا پروسیجر یہ ہوتا ہے عام طریقے سے, تو عام عدالتوں میں تھوڑا سا ڈیفرنٹ ہوتا ہے, لیکن ان میں ہر بندے کو اس کے کردار کے حوالے سے ود ایویڈنس اس کا چارج پڑھ کے سنایا جاتا ہے اور دکھایا جاتا ہے کہ یہ تمہارے کے اوپر الزام ہے اور اس الزام کی سپورٹ میں یہ ایویڈنس ہے, اس ایویڈنس میں تمہارا کیا موقف ہے, اس کو وکیل کرنے کا حق دیا جاتا ہے. وہ وکیل اس ایویڈنس کو تھریش آؤٹ کرتا ہے یا نیگیٹ کرتا ہے, وہ اپنا موقف دے گا, میں وہاں پر موجود تھا وہ بھی ود ایویڈنس. آپ نے وہاں یہ عام طرح والا جواب نہیں ہے, یہاں پہ تو بہت ساری اچھا میاں صاحب چل جاتی ہیں. سول کورٹس میں تو یہ طریقہ ہوتا ہے نا کہ اگر وکیل سویلین کورٹس میں اگر وہاں پہ کوئی فیصلہ اس کے خلاف آتا ہے تو اس کے پاس اپیل کا حق ہوتا ہے اور وہ سپریم کورٹ سے بھی رجوع کر سکتا ہے. تو یہاں پہ کیا طریقہ کار ہے, یہاں پہ کوئی اپر فورم ہے ایسا جہاں پر اگر آپ مطمئن نہیں ہیں کسی اور فورم میں آپ رجوع کر سکیں؟ بالکل ہے, اس میں کوئی دوسری رائے نہیں, جہاں پر بھی اگر کوئی ملزم یہ سمجھتا ہے دو وجوہات کی بنیاد کے اوپر وہ ہائی کورٹ میں یا سپریم کورٹ میں اپیل دائر کر سکتا ہے, ریٹ جوریسڈکشن میں یا 184(3) میں. اگر وہ یہ سمجھتا ہے کہ اس کے بنیادی آئینی حقوق کی وائلیشن ہوئی ہے اس ٹرائل کو کنڈکٹ کرنے کے دوران یا اس کنوکشن کے دوران جو ہے وہ پروسیجر جو ہے وہ فالو نہیں کیا گیا, یا جس جج نے یا جس فیلڈ FJMC جن کو کہتے ہیں فیلڈ جنرل کورٹ مارشل والے, اگر انہوں نے ان کا دائرہ اختیار نہیں تھا اس مقدمے کو سننے کا لیکن انہوں نے سن لیا ہے اور اس بنیاد کے اوپر وہ عدالت میں ہائی کورٹ میں ریٹ کے ذریعے اس کو چیلنج کر سکتا ہے سپریم کورٹ میں. اور اگر 245 کے تحت ہائی کورٹ میں فوج کو اگر آپ نے طلب کر لیا گیا ہے تو پھر کچھ حد تک 199 میں جو ہائی کورٹس کی جوریسڈکشن ہے وہ ریسٹرکٹ ہو جاتی ہے, تو بندہ وہ پھر بھی سپریم کورٹ میں جا سکتا ہے. لاتعداد لوگوں نے اپنی جو کنوکشنز ہیں ان کو چیلنج کیا ہوا ہے, وہ سپریم کورٹ میں پینڈنگ بھی ہیں, ہائی کورٹ میں بھی پینڈنگ ہیں, ڈیسائیڈ بھی ہو چکی ہیں. اور سب سے زیادہ یہ بھی پاکستان کی آپ کہہ لیں کہ ہسٹری میں ہوا کہ عمران خان صاحب کے دور میں سب سے زیادہ مجموعی طور کے اوپر 25 سویلینز کا جو مقدمات ہیں وہ فوجی عدالتوں میں چلائے گئے اور ان میں سے ان کو سزا ہوئی. تو ان کی اپیلیں جو ہیں وہ ہائی کورٹس میں پینڈنگ. ابھی جو اممیچور بچے ہیں کیونکہ اکثر تھے وہ تقریباً جو ایج گروپ دیکھے نا وہ 16-17 سے 22-23 سال تک کے اس ایج گروپ کے لڑکے تھے جو اس کام میں ملوث تھے سارے. اور اب جو انڈر 18 ہے کیا ان کے لیے بھی اس طرح سے ہی سزائیں ہوں گی جو کہ ابو لوگوں کے لیے ہوں گی؟ اور پلس بہت سے ایسے لوگ تھے جو کہ آئے ہی مطلب یہاں کے پنجاب کے ریزیڈنٹ نہیں تھے, آئے دوسرے علاقوں سے تھے, تو ان کو کس طرح سے, کیا ان کا بھی مقدمہ یہیں پر چلے گا یا پھر وہاں پر چلے گا جہاں سے وہ ان کا تعلق ہے؟ نہیں, جہاں پر وقوع ہوا نا, پہلی تو بات آیا وہ جہاں سے کہیں سے مرضی ہے, لیکن جہاں پر وقوع ہوا اس پلیس آف اکرنس کے اوپر جو فوجداری قوانین میں یہ بات لکھی ہوئی ہے کرمنل پروسیجر کوڈ میں وہاں پر ہوگا. دوسری بات رہے گی بچوں کی حد تک جب یہ بات کوئی سامنے آئے گی کہ وہ 18 سے کم ایج کا ہے تو اس کا ٹرائل کیسے کنڈکٹ کرنا ہے, اس کو پھر اس کے اکارڈنگلی جو پاکستان کے آپ کہہ لیں وہ ایک ٹرم یوز ہوتی ہے بچوں کے ٹرائلز کے حوالے سے, وہ اس کے اکارڈنگلی اس کا ٹرائل جو ہے وہ کنڈکٹ کیا جائے گا. اور اس کے ساتھ ایک بات نا بڑی واضح ہے, دیکھیے اگر کسی کے ذہن میں یہ تاثر ہے نا کہ ملٹری کورٹس سے کسی قسم کی ناانصافی ہوگی اور اگر وہ ہوگی تو ان کی اپنی کریڈیبلٹی بڑی داؤ پہ لگے گی اگر وہ کسی کے ساتھ زیادتی کریں. الٹیمیٹلی اس بندے نے اپیل کے اندر تو جانا ہی جانا ہے, اپیل میں جا کے اگر اس نے کسی جگہ پر یہ بات بتائی اور وہ ثابت ہو گیا یہ بات کہ واقعی فوجی عدالت نے اس کا ٹرائل مکمل کرتے ہوئے اس کا کیس کنکلوڈ کرتے ہوئے ان قوانین کو اور ان رائٹس کو ملحوظ خاطر نہیں رکھا تو ان کی بھی کریڈیبلٹی جو ہے وہ شیک ہوگی. سو ہر پروسیجر جو ہے, ہر قانون جو ہے, ہر شک جو ہے وہ پراپر طریقے سے تھریش آؤٹ کی جائے گی. میرے خیال میں نے بہت کم دیکھے ہیں
بات نا جب ہم ڈیموکریٹک اسٹیٹ میں رہتے ہیں تو اس میں اس بات کا ہمیں مورل پریشر ضرور آتا ہے. یہ بات ہم اسے ناپسندیدہ ضرور کہہ سکتے ہیں کہ یہ سویلینز ہیں تو ان کے ساتھ فوجی نہیں ہونی چاہیے, لیکن آپ حالات دیکھیں, آپ کو نا اس وقوعے کی شدت کا اندازہ لگائیں کہ ایک آپ کا کیپٹن شیر خان جس کے بارے میں انڈین جرنل نے لکھا کہ یار یہ ایک گن کے ساتھ 2 اپنے سپاہیوں کے ساتھ آ گیا اور یہ اتنی دلیری سے لڑا کہ میں اس کی دلیری کا قائل ہو گیا ہوں. آپ اس کی تصویر کو اٹھا کے اور وہ کیا اسے کہتے ہیں اس کی تضحیق کر رہے ہیں, اور آپ اس کا میسج کیا جا رہے ہیں. اب دیکھیں عالمی سطح کے اوپر اس انسیڈنٹ کو ذرا کولیبریٹ کرنے کی کوشش کریں. دنیا کیا سوچ رہی ہوگی کہ جو لوگ, جو فوج, جو ریاست اپنے ایک 4 دیواری کا جو ہے وہ حفاظت نہیں کر سکی تو وہ ایٹمی اثاثوں کی کیا بات کرے گی. بالکل صحیح. اور یہ لنک جو ہے یہ عمران خان صاحب کے اب ٹرینیور کے ساتھ آپ ملا کر پڑھیں. خان صاحب آئے, کشمیر گیا, خان صاحب 3 سال رہے اور انہوں نے پاکستان کو قرضوں میں ایسا جکڑ دیا کہ کسی بھی ریاست کو دیوالیہ کرنے کے لیے کافی ہوتا ہے. اور آخری بات کیا بتی ہے پاکستان کے پاس کہ یہ ایٹمی اثاثے پاکستان کے جو ہے وہ ضبط کروانے کے لیے یہ حالات پیدا کر رہا ہے. اور خدا نہ خاصا حالات اس جانب جانے کی جو ہے نا اس طرح جا سکتے ہیں, سوالات اٹھ رہے ہیں, لیکن اللہ نہ کرے ایسا. بہت شکریہ میاں صاحب آپ کے وقت کا.